بس حوالہ ہی کا ایک حضوری کا تو حوالہ ہے، وہ حوالہ نکل جائے تو پھر ہمارے پاس رہتا کیا ہے؟ اس نعت کے بہت پرانی نعت ہے، سنی ہوگی آپ نے، دو تین شعر حاجی صاحب کی محبت کے لیے میں پیش کرتا ہوں۔ بہاروں کا سما ہے گھر گھر میں اجالا ہے۔ مجھے شوق نہیں آپ کو بار بار کہوں، لیکن اتنی سستی حضور کے ذکر میں اچھی نہیں ہوتی، اس لیے کہ یہ ذکر گناہ دور کرتا ہے، تو سستی کی تو وہاں پہ گنجائش ہی کوئی نہیں۔ ملتے سبحان اللہ کے، بہاروں کا سما ہے گھر گھر میں اجالا ہے، بہاروں کا سما ہے اور گھر گھر میں اجالا ہے، اور جو ٹکڑے نبی وہ آنے والا ہے، جو ٹکڑے جات کے کر دے نبی وہ آنے والا ہے، نبی وہ آنے والا ہے۔ کبھی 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 دنیا مانگا فقیروں نے کہ ہم کو یا رسول اللہ تیرے ٹکڑوں نے پالا ہے، کہ ہم کو یا رسول اللہ تیرے ٹکڑوں نے پالا، خدا کا شکر ہے میں تیرے در کا نوالا ہے۔ اور ایک نعت کا بڑا حکم ہے، میں اس کا مقطع پڑھے بغیر آخری نعت پیش کرتا ہوں، کیونکہ مجھے نہیں بتایا گیا کہ میں نے کتنی دیر پڑھنا ہے، لیکن میرے بعد بہت سارے پڑھنے والے بھی موجود ہیں۔ شورا آفاق نعت، اس کا ذکر میرے بھائی شکیل قادری نے بھی کیا، میرے ایک اور بھائی کا بھی حکم ہے، تو کندھے مقرر کے طور پر اس نعت کے چند شعر۔ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، ارے نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی، ایک تیرا وسیلہ ہے میرا، ایک تیرا وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی۔ یہ سنا بہت گور اندھیری
پر قبر کا خوف نہ رکھنا قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہوگی کیا بات کیا بات سبحان اللہ اور ان کو مختار کہ خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسن ہے کہ بابا کی اجازت ہوگی خلد میں بس وہی جا سکتا ہے حسن حسن کے بابا کی اجازت ہوگی اور تو جہاں میں اس نے پھر کون پناہ پناہ میں لے گا ہوگا رسوا سرے محشر وہ جسے سیدہ زہرا کے بچوں سے عداوت ہوگی ہوگا رسوا سرے محشر وہ جسے سیدہ زہرا کے بچوں مکتے کا پہلے کا شعر اور قیامت کا منظر جب ہر طرف نفسا نفسی کا عالم ہوگا اور ایسے میں میرے سرکار کی سواری آ جائے گی تو منظر کیا ہو جائے کہ حشر کا حشر کا بھی عجب دیکھنے والا ہوگا کہ زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے زلف لہرا خود قیامت ہوگی زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے پھر قیامت پھر بھی خود قیامت بس ایک سہارا ہے کہ میں ان کا ہوں ایک سہارا ہے کہ ہم ان کے ہیں اسی نسبت سے سر حشر شفاعت ہوں